محنت و مشقت کے بعد تکان بہترین تکیہ ہے، اس لیے پیارے ساتھیوں ہمیشہ محنت کرتے رہو، کیونکہ محنت سے انسان کا جوہر کھلتا ہے کہ وہ مشکل سے مشکل کام بھی بڑی آسانی و خوبی سے کر لیتا ہے۔ اب محنت کے حوالے سے دوسری اسپیچ پیش کرنے کے لیے میں جماعت ششوک سے بنی سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ اسٹیج پر آئے۔ آپ لوگوں کی بھرپور تالیوں کے گونج میں بنی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پستی سے بلندی کی طرف پرواز کرتی ہوں، پستی سے بلندی کی طرف پرواز کرتی ہوں، خدا کے نام سے تقریر کا آغاز کرتی ہوں۔ سجاد وقار ودی کا حاضر ہے، السلام علیکم۔ آج اس موضوع پر مجھے لبشائی کا موقع ملا ہے، وہ محنت کی نہ کرو بحث بڑی دلیل نہیں۔ سجاد اسلام محنت اور محنت کش کو سراہتے ہوئے محنت کشوں اور مزدوروں کو عزت کی راہ سے دیکھتا ہے، محنت کا مقام اور محنت کرنے کی ترغیب کے حوالے سے ارشاد ہے، اور ایک انسان کو کچھ ملے گا جس نے کوشش کی ہے۔ کیا ہے ساتھ ہمیشہ یاد، کامیابی کی وجہ قسمت نہیں محنت ہوتی ہے، اسی لیے شاعر نے خوب کہا ہے، پھول یوں ہی کھلا نہیں کرتے، مجھ کو دفن ہونا پڑتا ہے۔ سجاد وقار کامیابی انفرادی ہو یا اجتماعی، دنیاوی ہو یا اخروی، اس کا تعلق صرف اور صرف محنت سے ہوتا ہے۔ انسان چاند پر قدم رکھنے میں کامیاب ہوا تو وجہ قسمت نہیں محنت ہے، انسان انسانی جسم کے اعضا کی پیوند کاری کرنے میں کامیاب ہوا تو وجہ قسمت نہیں محنت ہے، انسان لاکھوں من لوہے کو ہوا تو وجہ قسمت نہیں محنت ہے، اور 14 اگست 1947 کو جب پاکستان دنیا کے نقشے پہ ابھرا تو اس کامیابی کی وجہ کوئی قسمت، مقدر یا تقدیر نہیں، بلکہ تحریک پاکستان میں شریک لوگوں کی محنت محنت اور صرف محنت ہے۔ اب بس ہے شکوائی تقدیر یزدا تو خود تقدیر یزدا کیوں نہیں ہے؟ سجاد وقار اگر ان تمام طرح کے باوجود کوئی قسمت قسمت اور قسمت کا زنگ لگاتے ہوئے مقدر کے کچے گڑے پہ بیٹھ کے دریا پار اپنے محبوبہ سے ملنے کی تمنا رکھے تو میں صرف یہی کہوں گی کہ بے عمل دل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا ہے، بے عمل دل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا ہے، دھرتی بنجر ہو تو برسات سے کیا ہوتا ہے، ہے عمل لازمی تکمیل تمنا کے لیے، ہے عمل لازمی تکمیل تمنا کے لیے، ورنہ رنگین خیالات سے کیا سجاد وقار زندگی کی طریقے کا کار ہوتا منصر ہے، دنیا کی طریقہ کار آدمی ہر میں ہی پہنچتا ہے، علم و ہنر جاہ و جلال شان و شوکت فضل و کمال سب کچھ محنت کرنے سے حاصل ہوتا ہے۔ تو آئیے ہم سب مل کر محنت کریں، وطن عزیز کی تعمیر کریں، اسلامی روایات کو زندہ کریں اور اپنے ماں باپ کا نام روشن کریں۔ آخر میں اس نظم کے ساتھ جاسب چاہوں بغیر اس کے ہرگز کسی نے نہ پائی، بغیر اس کے ہرگز کسی نے نہ پائی، نہ شہرت نہ عزت نہ فرمان روائی، وہی لوگ پاتے ہیں عزت زیادہ جو کرتے ہیں دنیا میں محنت زیادہ، نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا، نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا، سو بار جب عقیق کچا تب نگیر ہوا۔ والسلام علیکم۔